اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر نوجوانوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنے پر غور. وزیر اعظم نے نوجوانوں کو یکساں روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے حوالے سے مربوط لائحہ عمل تیار کرنے کی ہدایت کر دی. تفصیلات کے مطابق وزیر اعلیٰ محمد شہباز شریف کی زیر صدارت پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے حوالے سے اجلاس ہوا. وزیر اعظم نے نوجوانوں کو یکساں روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے حوالے سے مربوط لائحہ عمل تیار کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ نوجوانوں کو روزگار کی فراہمی حکومت کی لنک ترجیح ہے. پاکستان نوجوانوں میں بے پناہ ٹیلنٹ موجود ہے. نیشنل ووکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن کے تمام تر تربیتی پروگرامز کا محور روزگار کی فراہمی ہونا چاہیے. اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ نیشنل یوتھ امپلائمنٹ پالیسی 2024 کی تیاری حتمی مراحل میں ہے. پالیسی کا محور نوجوانوں کو باعزت روزگار کی فراہمی کے مواقع پیدا کرنے اور ورک فورس کی خواتین کی شرح میں اضافہ ہوگا. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ نوجوان آبادی پاکستان کا اثاثہ ہے جن کی فلاح و بہبود سے ملکی ترقی جڑی ہوئی ہے. نوجوانوں کو وسائل فراہم کیے جائیں تو ہمارے نوجوان ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں. نوجوانوں کو روزگار کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے. جاب مارکیٹ کا تفصیلی سروے کروا کر اس کے مطابق ترجیحی شعبوں میں اسکل ٹریننگ کا آغاز کیا جائے.